بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا, آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب غمگین ہوں تو اس آیت کا ورد کریں, جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں, جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت کا ورد کریں, جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں. پہلی آیت جو ہے جب غمگین ہوں تو اس آیت کا ورد کریں, وہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں, انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت کا ورد کریں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں, وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. صدق اللہ العظیم. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.